بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جس شخص کی رات کو آنکھ کھل جائے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جو شخص رات کو بیدار ہو کر یہ دعا پڑھے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, ملک اس کے لیے ہے اور تمام تعریفیں بھی اسی کے لیے ہیں, وہ ہر چیز پر قادر ہے. اس کے بعد الحمدللہ, سبحان اللہ, ولا الہ الا اللہ, واللہ اکبر, ولا حول ولا قوۃ الا باللہ, اللہم اغفر لی, یا یہ کہے کہ کوئی دعا کرے تو اس کی دعا قبول ہوتی ہے, پھر اگر وہ اس نے وضو کیا اور نماز پڑھی تو اس کی نماز مقبول ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.